अस्सलामुअलैकुम, बोल न्यूज़ में खुशामदीद। मैं हूं शर्जील अरशद और मैं हूं माहरुख शहरियार। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे अदालती कार्रवाई के साथ। आपको बताएं कि बेंचेस के इख्तियार का केस समाअत के लिए मुकर्रर न करने पर तौहीन अदालत के केस की समाअत कल तक के लिए मुलतवी कर दी गई है। अटॉर्नी जनरल के एतराज़ पर अदालत ने एहसन बोन और ख्वाजा हारिस को अदालती मुआविन मुकर्रर कर दिया है। आपको ये बता दें कि अटॉर्नी जनरल ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि अदालती मुआविनीन ने आइनी तरमीम चैलेंज कर रखी है। तौहीन अदालत के केस में अदालती मुआविन मुकर्रर होना पहली बार देख रहा हूँ। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क दिए कि इस केस का आइनी तरमीम से कोई ताल्लुक नहीं। वैसे ही अगर कोई डरने लग जाए तो अलग बात है। जस्टिस मंसूर अली शाह का कहना था कि हमारा मकसद तो ऐसा नहीं था, लेकिन हम जानना चाहते थे केस क्यों वापस हुआ। मुकदमा मुकर्रर ना करने से मालूम नहीं नज़र अब्बास का कितना ताल्लुक है। नज़र अब्बास साहब, आपके साथ भी कुछ हो गया है। अटॉर्नी जनरल ने कहा, जो सवाल अदालत ने मज़ीद क्या कार्रवाई हुई आज? ये सजा की गई मुनीर मलिक की जानिब से भी, हामिद खान की जानिब से भी, कि ये मामला चूँकि ऐसा है जिसको तय करना ज़रूरी है कि आइनी जो मुकदमात हैं वो आइनी कमेटी तय करेगी कि उसने कहाँ जाना है, या जो नॉर्मल जो कमेटी है जजेस की वो करेगी। कानून की मंशा इस हवाले से ज़रा मुख्तलिफ है जो तरीक़ाकार इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने अडॉप्ट किया हुआ है। और दूसरा ये कि जुडिशल ऑर्डर्स को फोकियत हमेशा दी जाती है इंतजामी जो साइड है उसके ऊपर, और क्या अगर कोई जुडिशल ऑर्डर आ जाए तो चीफ जस्टिस और कमेटी उसको मिनिमम मानने के पाबंद हैं या नहीं। और 26 तरमीम से मुतालिक जो नुकात हैं बेंचेस के दायरे इख्तियार पे, इस पर उन्होंने इस्तदा की कि फुल कोर्ट तश्कील दी जाए जो इन तमाम मामलात का जायजा लेकर उसके ऊपर एक मुफस्सिल फैसला दे, ताकि वंस फॉर ऑल ये इशू सेटल हो जाए कि कौन से मुकदमात कहाँ जाने हैं और कौन से मुकदमात कहाँ नहीं जाने। इसके अलावा अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने एतराज़ किया। उन्होंने कहा कि मुझे जो नोटिस जारी किए गए हैं इस मामले में वो दो तरह के हैं। उन्होंने कहा, एक तो मुझे 27A के तहत अदालत की मुआवनत का कहा गया है, लेकिन क्योंकि ये तौहीन अदालत का मामला है तो तौहीन अदालत के केस में मेरी हैसियत एक प्रोसिक्यूटर की होती है। तो मुझे अब ये क्लियर नहीं है कि मैं इस वक्त एज ए प्रोसिक्यूटर हूँ तो मैं मुख्तलिफ मौक़िफ़ अपनाऊंगा, और अगर अदालत मुझसे मुआवनत चाहती है तो उसके लिए फिर मेरा मौक़िफ़ मुख्तलिफ होगा। उन्होंने जो अदालती मुआवनीन कल मुकर्रर किए गए तो उनके ऊपर भी एतराज़ किया और कहा कि क्योंकि ये मामला 26वीं तरमीम से मुतल्लिका है और जो अदालती मुआवनीन है उन्होंने पहले ही 26वीं तरमीम को चैलेंज कर रखा है, इसलिए ये कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का मामला भी सामने आता है। तो जस्टिस अकील अब्बासी ने कहा कि ये पहलू हमारे नज़र में ज़रूर है, लेकिन इस केस का 26वीं तरमीम से बराह रास्त कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि इसमें तो सिर्फ हमने ये देख रहा था कि क्या अदालत के पास दायरा इख्तियार है या नहीं। सिर्फ इतना सा एक सवाल था जो हमने तय करना था। हो सकता है अदालत ये तय करती कि हमारे पास दायरा इख्तियार नहीं है फ्रीकैन की मुआवनत से, लेकिन इतना बड़ा इस इशू को बना दिया गया। जस्टिस हामिद खान ने अपने दलाइल में कहा कि सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस और दीगर जजेस होते हैं, आइन में लिखा हुआ। बहुत शुक्रिया इकबाल अपडेट करने के लिए। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने चीन में ज़रई शोबे की तरबियत के लिए भेजे जाने वाले तलबा के इंतखाब में शफाफियत की हिदायत कर दी है। आपको ये बताएं कि दरख्वास्तों के हवाले से कहा गया बाकायदा तौर पर कि इस पर शफाफियत दिखाई जाए। शहबाज शरीफ ने कहा कि दौरा चीन के दौरान चीनी क़यादत से ज़रई शोबे में पाकिस्तानी तलबा की जदीद तरबियत की दरख्वास्त की थी। पाकिस्तानी तलबा की तरबियत का पूरा खर्च हुकूमत उठाएगी, जबकि 10% खुसूसी कोटा बलूचिस्तान के तलबा के लिए मुख्तस किया गया है। हुकूमत अपने अखराजात में कमी और कर्ज़ों की अदायगी का हजम कम करने के लिए कोशा है। अपना घर ठीक किए बिना कर्ज़ों के बोझ से छुटकारा पाना मुश्किल है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का वर्ल्ड इकनॉमिक फ़ोरम के दौरान तरक्की पज़ीर मईशतों पर आलमी कर्ज़ों के बढ़ते बोझ के मौजू पर आला सतह मुज़ाकरे में बतौर पैनलिस्ट खिताब। कहा, अदायगियों के तवाज़ुन के बिगड़ने से हर दफ़ा IMF के पास जाना पड़ता है। निजी शोबे को मौशी तरक्की में हरावल दस्ते का किरदार अदा करना होगा। पाकिस्तान पांडा बॉन्ड के जरिए दुनिया के सबसे बड़ी और गहरी चीनी कैपिटलिस्ट मार्केट तक रसाई चाहता है। और अब आपको ये बताएं कि वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से ने दौरा अमरीका के दौरान कांग्रेसमैन थॉमस रिचर्ड स्वाजी और कांग्रेसमैन जैक ब्रैगमैन से मुलाकात की है। पाकिस्तानी कॉकस के मेंबर थॉमस रिचर्ड स्वाजी और को चेयरमैन जैक ब्रैगमैन से मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर, पाक अमरीका ताल्लुकात समेत दीगर अहम मामलात पर तबादला ख्याल किया गया। अमरीकी रहनुमाओं से मुलाकात में अफगानिस्तान की सूरत हाल पर भी बातचीत की गई है। मुलाकात में दोनों जानिब से पाक अमरीका ताल्लुकात को फ़रोग देने पर भी इत्तफाक किया गया है। मोहसिन नकवी का कहना था कि अमरीका पाकिस्तानी अहम मौशी और दिफाई शराकतदार है। पाकिस्तान के समाजी शोबों की बेहतरी के लिए अमरीकी ताउन को कदर की निगाह से देखते हैं। मुलाकात में कांग्रेसमैन थॉमस स्वाजी ने कहा कि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने के लिए पुरअज़म है। जल्द पाकिस्तान का दौरा करूंगा।
پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں مندی کا رجحان ہے۔ آغاز پر مارکیٹ میں تیزی دیکھی گئی، تاہم ٹریڈنگ کے دوران انڈیکس میں 380 سے زائد پوائنٹس کی کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ انڈیکس 1,14,656 کی سطح پر آ گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں بول نیوز کفیل احمد سے۔ کفیل، اپڈیٹ کیجیے گا۔ دیکھیں، مارکیٹ میں آج سے اگر ہم بات کر لیں تو صبح کے آغاز سے اب تک مارکیٹ میں سینٹیمنٹ جو ہے وہ اتار چڑھا ہوا خاصا والیٹائل سیشن ہے، اور مارکیٹ میں جو ہے ایک موقع پر انڈیکس جو ہے وہ 1,15,204 کے لیول تک مارکیٹ جو ہے وہ ٹریڈ ہوئی تھی، جو کہ ہائی تک ایک کمی ہے مارکیٹ میں، اور یہ 1,14,841 مارکیٹ جو ہے وہ ٹریڈ کر رہی ہے۔ تو تھوڑا سا مارکیٹ میں نیگیٹیوٹی دیکھی جا رہی ہے، تھوڑا سا مارکیٹ جو ہے وہ والیٹائل ہے۔ تاہم جو اگر ہم بات کریں اوور آل جو اناؤنسمنٹ ہے مانیٹری پالیسی کی وہ 27 جنوری کو ہونے جا رہی ہے، اور ممکنہ طور پہ ایک مرتبہ پھر جو ڈسکاؤنٹ ریٹ ہے اس سے کمی کی جو ہے وہ توقع ظاہر کی گئی ہے۔ بہت شکریہ کفیل اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ ادھر خیبر پختونخوا کے مختلف شعبوں کی نمائندگی کرنے والے کاروباری وفد نے SIFC کا دورہ کیا ہے۔ اجلاس میں متعلقہ شعبوں کی ترقی اور خیبر پختونخوا کی کاروباری برادری کو درپیش مسائل پر غور کیا گیا۔ مختلف صنعتوں، IT، توانائی، سیاحت، صحت اور تعلیم سمیت مختلف شعبوں سے متعلق اہم پالیسیز امور زیر بحث آئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ SIFC نے صنعتی اور اقتصادی ترقی کے لیے وفاقی اور صوبائی تعاون کی ضرورت پر زور دیا۔ وفد نے SIFC کے اقدامات پر اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یہ اجلاس صوبے میں سرمایہ کاری کے فروغ اور صنعتی ترقی کے لیے سنگ میل ثابت ہوگا۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس کی کرپشن کے ٹھوس شواہد موجود ہیں۔ اس کیس میں اربوں روپے بٹورے گئے۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کہا کہ شہزاد اکبر نے اس پیسے کو آفیشل ڈاکومنٹ ظاہر کیا، میاں بیوی نے ٹرسٹ بنایا، زمینیں اور انگوٹھیاں لیں، تمام چیزیں دستاویزات سے ثابت ہو چکی ہیں۔ پاؤنڈ کا جو فیصلہ آیا اس حوالے سے دنیا کے تمام جو بڑے اخبارات ہیں، آن لائن پبلیکیشنز ہیں، انہوں نے یہ ہیڈ لائن لگائی کہ یہ ایک ہائیسٹ لیول کا کرپشن کیس ہے، اور اس کے اتنے ٹھوس شواہد موجود تھے کہ جو MCA سے پیسہ آتا ہے وہ کرائم پروسیڈز کے طور پہ آتا ہے اور اس کو حکومت پاکستان کے حوالے کیا جاتا ہے۔ اور شہزاد اکبر صاحب نے 190 ملین پاؤنڈ کا جو یہ پیسہ ہے جو پاکستانی حکومت کے حوالے کیا گیا، اس کو شو کروایا آفیشیل ڈاکیومنٹس کے اندر، اور کابینہ کو بھی یہی سبمٹ کیا کہ یہ ریپیٹریٹ ہوا ہے اسٹیٹ آف پاکستان کو۔ اس حوالے سے جب یہ بند لفافہ کیبنٹ میں لایا گیا یا پرائم منسٹر کو نوٹ پٹ اپ کیا گیا اس پیسے کو سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں ڈال کے، تو ایک آلریڈی ایگزسٹنگ جرمانے کو ادا کرنے کے لیے اس سے بڑی قانون کی خلاف ورزی ہو نہیں سکتی۔ اور پھر ٹرسٹ بنانا میاں بیوی دونوں کا، اور ٹرسٹ میں زمین بھی لینا، کروڑوں روپیہ بھی لینا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تمام چیزیں ناقابل تردید ثبوت موجود تھے 190 ملین پاؤنڈ کے، اور یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا کرپشن اور رشوت کا کیس ہے۔ اور 4 سال پنجاب کے وسائل کو گوگی، پنکی اور کپتان رجیم نے بے دردی سے لوٹا۔ مریم نواز ناانصافیوں کا ازالہ کر رہی ہیں۔ وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کہتی ہیں کہ مخالفین کا اپنی کارکردگی پر کم، مریم نواز پر کیچڑ اچھالنے پر زیادہ فوکس ہے۔ وزیر اعلیٰ کی نوجوانوں میں مقبولیت کی وجہ ان کی کارکردگی ہے۔ پنجاب میں ترقی، خوشحالی اور امن کا دور واپس آ رہا ہے۔ تحریک انصاف جو بھی کہے جواب اگلے ہفتے ہی دیں گے۔ حکومتی مذاکراتی اجلاس کے بعد رانا ثناء اللہ کا جواب۔ ترجمان عرفان صدیقی نے کہا کہ جوڈیشل کمیشن پر ابھی فیصلہ نہیں ہوا، 7 ورکنگ ڈے پورے ہوں گے تو جواب دیں گے۔ حکومت اور اپوزیشن کے مذاکرات کے لیے آج اور کل نشست لگے گی۔ حکومت اور PTI میں مذاکرات کا سلسلہ جاری۔ حکومتی مذاکراتی اجلاس کے بعد رانا ثناء اللہ نے کہا اپوزیشن نے چارٹر آف ڈیمانڈ پیش کیا ہے، ان کے مطالبات کا جواب اگلے ہفتے دیں گے۔ وزیر اعظم کے مشیر نے کہا ذیلی کمیٹی بنائی ہے، PTI مطالبوں کا جواب ذیلی کمیٹی ہی تحریر کرے گی۔ سب کمیٹی بنائی ہے، وہ سب کمیٹی جو ہے وہ جو چارٹر آف ڈیمانڈ ہے اس کا PTI کا، تو اس کا جواب تیار کریں گے، لیکن ہم جو جواب تیار کریں گے وہ تحریری طور پر ان کی خدمت میں پیش کریں۔ حکومتی ترجمان عرفان صدیقی نے کہا کہ جوڈیشل کمیشن پر ابھی فیصلہ نہیں ہوا، 7 ورکنگ ڈیز پورے ہوں گے تو جواب دیں گے۔ جو فیصلہ ہوا ہے جوڈیشل کمیشن میں، جب فیصلہ ہو جائے تو پھر میٹنگ تو ختم ہو جاتی ہے، جب مکمل ہو جائے گا تو آپ کو پتہ چل جائے گا۔ فی الحال میٹنگ چل رہی ہیں، ڈیلیبریشنز ہو رہی ہیں، 7 ورکنگ ڈیز پورے ہوں گے تو ہم انشاءاللہ ان کو جواب دیں گے۔ انہوں نے بتایا کہ بات چیت چل رہی ہے، اپوزیشن کے ساتھ آج اور کل بھی نشست لگے گی۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ امریکہ کے نئے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے نجی شعبے کے ذریعے $500 ارب کے آرٹیفیشل انٹیلیجنس انفراسٹرکچر پروجیکٹ اسٹار گیٹ کا اعلان کر دیا ہے۔ وائٹ ہاؤس تقریب سے خطاب میں کہا کہ اس پروجیکٹ سے 1 لاکھ ملازمتیں پیدا ہوں گی۔
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے حکمنامے کے بعد کیپٹل ہل پر حملہ کرنے والے ملزمان کی بریت کا آغاز ہو گیا ہے۔ امریکی عدالت نے انتہائی دائیں بازو کے انتہا پسندوں کو رہائی دینا شروع کر دی ہے۔ صدارتی حکمنامے کے بعد مقدمہ بھی ختم کر دیا گیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا غیر قانونی تارکین وطن کو بے دخل کرنے کا فیصلہ۔ بلومبرگ کے مطابق بھارت امریکہ میں غیر قانونی رہائش پذیر 18,000 بھارتیوں کو واپس بلائے گا۔ بھارت اور امریکی انتظامیہ نے 18,000 غیر قانونی بھارتی تارکین وطن کی شناخت کی ہے۔ امریکہ میں موجود بھارتی تارکین وطن کی تعداد اس سے کہیں زیادہ ہو سکتی ہے۔ ٹرمپ حکومت نے 1,660 افغانوں کی امریکی منتقلی کے منصوبے کو بھی معطل کر دیا ہے۔ جبکہ دوسری جانب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے انتخابی وعدوں پر عمل درآمد بھی شروع کر دیا ہے۔ ٹرمپ نے غیر قانونی تارکین وطن کے بچوں کا پیدائشی حق شہریت منسوخ کر دیا ہے۔ ایگزیکٹو آرڈر کے بعد غیر قانونی تارکین وطن کی گرفتاریوں کے لیے آپریشن کا آغاز ہو گیا ہے۔ ڈیموکریٹ پارٹی نے ٹرمپ کے ایگزیکٹو آرڈر کے خلاف قانونی جنگ شروع کر دی ہے۔ بچوں کے پیدائشی شہریت کے حق کی منسوخی 22 ریاستوں میں چیلنج کر دی گئی ہے، جس میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ ایگزیکٹو آرڈر سے آئین کی 14ویں ترمیم کی خلاف ورزی ہوتی ہے۔ آئین کی 14ویں ترمیم امریکہ میں پیدا تمام بچوں کو شہریت کا آئینی حق دیتی ہے۔ مہاجرین اور انسانی حقوق کی تنظیموں نے بھی اس معاملے پر درخواست جمع کرا دی ہے۔ اپڈیٹ کریں گے آپ کو کہ نارتھ کراچی میں 7 سالہ سارم کے اغوا اور قتل کے واقعے کے بعد سے والدین شدید خوف میں مبتلا ہو گئے ہیں۔ والدین بچوں کو اسکول اور مدرسے بھیجنے سے بھی ڈر رہے ہیں۔ اس وقت بول نیوز کے نمائندے خرم گلزار اپارٹمنٹ کے رہائشی کے ہمراہ موجود ہیں، مزید انہی سے جانتے ہیں۔ خرم، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جبل کراچی کے اپارٹمنٹ سے 7 سالہ سارم کے لاپتہ ہونے کے بعد قتل کا جو واقعہ رپورٹ ہوا، اس کے بعد علاقے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ شدید خوف و ہراس پھیل گیا ہے۔ اس نارتھ کراچی کے جو بیت الانام اپارٹمنٹ آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں، اس کے ساتھ ہی تقریباً 10 اپارٹمنٹ میرے رائٹ سائڈ پہ ہیں اور 10 اپارٹمنٹ لیفٹ سائڈ پہ موجود ہیں۔ یہاں کے مکین جو ہے وہ انتہائی خوفزدہ ہیں۔ بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ یہ بچی کو لے کے باہر نکلے، کیسا ماحول ہو گیا؟ یہ ماحول خوفزدہ اس لیے ہے کہ بچوں کو ماں باپ نے جانے بھی نہیں دے رہے، وہ اس لیے تو کہ ان بچوں کو بھی، ہمارے بھی بچے ہیں، ٹھیک ہے، بچے بھی ہمارے بھی ہیں، اور باقی بہت افسوس کی بات ہے اب ان کے ماں باپ کا کیا جا رہا ہوگا۔ زندگی تو ہے، یہ ایک بیچ والا بچہ تھا، 7 سال کا بچہ تھا، سارم تھا۔ بچوں کو جو ہے وہ باہر نہیں نکلنے دیا جا رہا ہے، والدین شدید خوف میں مبتلا ہیں۔ یہ تمام صورتحال کے بعد ایک خوف کی فضا جو ہے وہ یہاں پر قائم ہو چکی ہے اور والدین بچوں کے ساتھ ہی موومنٹ کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں کہ کراچی کے مصروف علاقے راجہ غضنفر علی روڈ صدر میں سیوریج کا نظام تباہ حال ہے۔ 1 ماہ گزر چکا ہے مگر صورتحال جوں کی توں ہے۔ تفصیلات بتا رہے ہیں، وہیں پر موجود ہیں کفیل احمد۔ جی کفیل۔ کہ شہر کے مختلف مسائل کے اوپر ہمیشہ ہم نشاندہی کرتے رہتے ہیں، لیکن اس وقت ہم موجود ہیں کراچی کا یہ علاقہ جو ہے وہ خاصا اہم اس لیے کہلاتا ہے کہ یہاں ہر طرف جو ہے وہ چاروں جانب جو ہے ہوٹلز ہیں، اور صدر کا یہ علاقہ جو کہ ایٹریم مال سے آتا ہے، راجہ غضنفر علی روڈ، ذرا حالت زار یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ جب آپ آتے ہیں لکی سٹار سے، یہ لیفٹ کی جانب ایٹریم مال سے، تو یہ بدترین صورتحال سے دوچار ہے۔ سیوریج کا نظام تباہ و برباد ہے، روڈ سے ساری گندگی غلاظت کے ڈھیر ہیں، کائیاں جم چکی ہیں۔ یہ صورتحال کب سے ہے، کیوں، کیا وجوہات ہیں؟ میرے ساتھ یہاں کے جو رہائشی ہیں، ایوب صاحب 1 مہینے سے یہاں پر پانی جمع ہے اور ہم نے کنٹونمنٹ کے اندر واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کے اندر کمپلین کی ہے، لیکن ابھی تک کوئی سنوائی نہیں ہوئی اور یہ پانی دن بر دن بڑھتا جا رہا ہے۔ ابھی 2 دن سے پانی رکا ہوا ہے، لیکن یہ سیوریج کا نظام بہتر نہیں ہو پایا۔ 1 مہینے سے یہاں پر پانی کھڑا ہوا اور لوگوں کو آنے جانے میں کافی تکلیف ہے۔ یہ جو معاملات ہیں، یہ جو اتنی گندگی غلاظت کے ڈھیر ہیں، کیا وجوہات ہیں، کون ذمہ دار ہے؟ اس کی تو جو محکمہ ہے وہ ذمہ وار ہے، جو محکمہ ہے جن کے سپرد یہ کام ہے وہ اس چیز کو دیکھے، اس سے گندگی ہوتی ہے، ماحول خراب ہوتا ہے، اور ان کا یہی مطالبہ ہے کہ فوری طور پر اس کی صفائی۔ کفیل بہت شکریہ۔ اور بات کریں گے سندھ کے تعلیمی نظام سے متعلق۔ سندھ کا تعلیمی نظام تباہ کر دیا گیا ہے۔ 2000 سے زائد اسکولوں میں باؤنڈری وال نہیں ہے۔ امیر جماعت اسلامی کراچی منن ظفر کہتے ہیں کہ جامعات کے اندر مالیاتی بحران ہے۔ سندھ بھر کے 17 جامعات میں کئی دن سے کلاسز کا بائیکاٹ ہے۔ اساتذہ کی جدوجہد میں ان کے ساتھ ہیں، آواز بلند کرتے رہیں گے۔ آپ دیکھیے پورا ایک نیکسس ہے، کسی طرح ان تعلیمی اداروں کو تباہ کر دیا جائے۔ یہ ہے آپ کی وہ جمہوریت کہ آپ طالب علموں سے ڈرتے ہیں، ان کی یونین سازی سے ڈرتے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ جینوئن لیڈرشپ ابھر کے سامنے آئے۔ وجہ یہی ہے کہ جمہوریت پر شبخون مارو، کسی کو آگے نہ بڑھنے دو۔ یہ وڈیرا مائنڈ سیٹ ہے جو پیپلز پارٹی کا پریویل کرتا ہے صوبے میں۔ ہم اپنے طلبہ کے ساتھ ہیں اور کسی بھی موقع پر، کسی بھی موڑ پر طالب علموں کو مایوس نہیں ہونے دیں گے۔ اساتذہ کرام کے ساتھ ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ ان کے حق کے لیے آواز بلند کرتے رہیں گے۔
मराकश से स्पेन जाने वाली कश्ती के हादसे में दर्जनों तारकीन वतन के साथ मंडी बहाउद्दीन के गांव माजी के 2 कज़न मोहम्मद अकरम और मोहम्मद अरसलान भी लापता हैं। दोनों नौजवान सुनहरे मुस्तकबिल की तलाश में वतन से निकले थे, मगर अपनी मंजिल पर पहुंचने से पहले ही लापता हो गए हैं। तफसीलात बता रहे हैं ज़हीर सियाल। कश्ती हादसात के दौरान तारकीन वतन की जो तादाद है उसमें दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। लवाहिकीन भी परेशान हैं, जबकि तारकीन वतन की ज़िंदा बच जाने की जो उम्मीदें हैं वो दिन ब दिन कम होती दिखाई दे रही हैं। मैं जिस गांव में मौजूद उसका नाम माजी है, और माजी के जो 2 नौजवान हैं वो इस कश्ती हादसात में भी अभी तक लापता हैं। तो मेरे साथ जो कश्ती में सवार 2 नौजवान थे उनके वालिद साहब मौजूद हैं, उनसे पूछने की कोशिश करते हैं कि ये वाक़या कब पेश आया। साडे नाल उन्हां दी कोई रब्ता नहीं होया, असीं बहुत कोले लै गए। ये दोनों नौजवान उस कश्ती में सवार थे जो कश्ती हादसे का शिकार हुई। वालिदैन ने हुकूमत वक्त से अपील की है कि बहुत शुक्रिया आपका। और अब बात करेंगे गिलगित बल्तिस्तान के मौसम से मुताल्लिक। गिलगित बल्तिस्तान बदस्तूर शदीद सर्दी की लपेट में है। शदीद सर्दी से तवील खलती झील मुकम्मल तौर पर जम चुकी है। गिलगित बल्तिस्तान के मौसम का अहवाल मज़ीद जानते हैं नुमाइंदा बोल न्यूज़ नदीम खान से। नदीम अपडेट कीजिएगा। मौजूद हूँ गिलगित बल्तिस्तान के खूबसूरत वादी गिज़र ज़िला गिज़र के इलाके खलती में, और गिलगित बल्तिस्तान के इलाके शदीद सर्दी की लपेट में। और शदीद सर्दी का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि एक तवील झील है खलती लेक, जो शदीद सर्दी की वजह से मुंजमद हो चुकी है। इस झील की गहराई जो है 150 फुट है। ये सतह समंदर से 7300 फीट की बुलंदी पर, और इसका आता जो बता रहा है तकरीबन 1 किलोमीटर तवील ये झील है। और मौसम सरमा में बड़ी तादाद में लोग यहाँ आते हैं और इस मुंजमद झील को देखते हैं। बहुत शुक्रिया नदीम अपडेट करने के लिए। खूबसूरत मनाजिर थे। आगे बढ़ेंगे, आज़ाद कश्मीर का रुख करेंगे। यहाँ पर मौसम कैसा है जान लेते हैं। सर्दी की शिद्दत बदस्तूर बरकरार है, वहीं पर सूरज के साथ बादलों की आंख मचोली भी जारी है। हालिया बर्फबारी के बायस बालाई वादी नीलम की सड़कें ताहाल बंद हैं। तफसीलात बता रहे हैं, वहीं पर मौजूद हैं बशारत मुगल। बिल्कुल, आज़ाद कश्मीर मौसम की बात की जाए तो आज दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद और इसके गिरदो नवा में इस वक्त सूरज के साथ बादलों की आंख मचोली का सिलसिला जारी है। थोड़ी देर के लिए धूप निकलती है, फिर बादल आ जाते हैं। ताहम सर्दी की जो शिद्दत है इस वक्त शहर में काफ़ी हद तक उसमें कमी आई है। आज़ाद कश्मीर के बलाई इलाकों की बात की जाए जिसमें वादी नीलम है, लीपा वैली है, हवेली है, गंगा चोटी है, मकड़ा पहाड़ है, सुदन कली है, तोली पीर है, दीगर जो आज़ाद कश्मीर के बुलंद तरीन मुकामात है वहाँ सर्दी की शिद्दत बदस्तूर बरकरार है। हालिया बर्फबारी के बायस अब सर्दी मुसलसल बढ़ती जा रही है। बलाई वादी नीलम की बात की जाए तो केल से लेकर जो शारदा से केल तक जो इलाके हैं वो अभी तक बंद हैं। महकमा शरात आज़ाद कश्मीर का अमला मसरूफ़ अमल है उन बंद सड़कों को बहाल करने के लिए। आज़ाद कश्मीर के दीगर अजला की अगर बात की जाए जिसमें वादी लीपा की अगर बात की जाए तो वादी लीपा की तमाम सड़कें जो है वो बहाल हैं। दूसरी जानब मौसम का हाल बताने वालों का कहना है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान आज़ाद कश्मीर के बलाई इलाकों में चंद एक मुकामात पे बशारत मुगल अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। अब बात करेंगे फ़लस्तीन से मुतालिक। जंग बंदी के बाद 3 रोज़ के दौरान अक़वाम मुत्तहिदा के 2400 ट्रक गज़ा में दाखिल हो चुके हैं। सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस ने कहा है कि जल्द से जल्द इंसानी इमदाद मुस्तहिकीन तक पहुँचाने की कोशिशें कर रहे हैं। ताहम उन्होंने खबरदार किया कि अभी भी UN एजेंसीज़ को रुकावटों और मुश्किलात का सामना है। उन्होंने फ़रीक़ीन से मुतालबा किया है कि ज़रूरी तकनीकी हिफाजती और मवासिलाती साजो सामान से ताउन करें। कतर भी इमदाद भेज रहा है। दूसरी जानिब इजरायली आर्मी चीफ ने 7 अक्टूबर के हमास हमले में नाकामी की जिम्मेदारी कबूल कर ली है और 6 मार्च को इस्तीफ़े देने का ऐलान कर दिया है। खेलों के मैदान का रुख करेंगे। आपको बताएं कि वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ दूसरे और आखिरी टेस्ट की तैयारी के लिए पाकिस्तान टीम ने 2 दिन की ब्रेक के बाद ग्राउंड्स का रुख कर लिया है। आपको बता दें कि स्कॉट की मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम में ट्रेनिंग जारी है। फील्डिंग ड्रिल्स के बाद बैटिंग और बॉलिंग की मशकें की जा रही हैं। पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज़ के दरमियान दूसरा टेस्ट 25 जनवरी से मुल्तान में खेला जाएगा। 2 मैचेस की सीरीज़ में ग्रीन कैप्स को 1-0 की बढ़तरी हासिल है। और ICC चैंपियंस ट्रॉफी के लिए लाहौर के गज़ाफी स्टेडियम का तामीराती काम आखिरी मराहिल में है। कुर्सियां लगा दी गई हैं, SMDs स्क्रीन्स और LEDs लाइट्स की तनसीब मुकम्मल कर ली गई है। मज़ीद अहवाल जानते हैं बोल न्यूज़ के नुमाइंदा अफजाल अब्बासी से। अफजाल अपडेट कीजिएगा।
یہ بالکل لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں اپ گریڈیشن کا جو کام ہے وہ تیزی سے جاری ہے اور پی سی بی حکام کا یہ کہنا ہے کہ جو فنشنگ ہے وہ اس مہینے کے آخر تک مکمل کر لی جائے گی. ڈیڈ لائن دی گئی ہے پی سی بی حکام کی جانب سے کہ اس مہینے کے آخر تک تمام جو تعمیراتی کام ہے وہ مکمل کر لیا جائے گا اور چیمپئنز ٹرافی 2025 کے لیے لاہور کا قذافی اسٹیڈیم مکمل طور پر تیار ہوگا. اگر اسٹیڈیم کی بات کی جائے تو کرسیاں وہاں پر تماشائیوں کے لیے نصب کر دی گئی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ایس ایم ڈی سکرینز جو ہیں وہ دونوں آلموسٹ لگا دی گئی ہیں اور جو پولز ہیں قذافی اسٹیڈیم کے 7 پولز ہیں جن پر ایل ای ڈی لائٹس 480 کے قریب ایل ای ڈی لائٹس ہیں ان کی تنصیب بھی مکمل کر لی گئی ہے. پی سی بی حکام کا یہ کہنا ہے کہ ہر صورت جو ہے اس مہینے کے آخر تک قذافی اسٹیڈیم کا تعمیراتی کام جو ہے وہ مکمل کر لیا جائے گا اور اس کے ساتھ ہی جو قذافی اسٹیڈیم ہے وہ بہت شکریہ افضال اپڈیٹ کرنے کے لیے. اور ابھی خبر یہ ہے کہ سابق عالمی نمبر 1 نوواک جوکووچ آسٹریلین اوپن ٹینس کے سیمی فائنل میں پہنچ گئے ہیں. کوارٹر فائنل میں اسپین کے کارلوس الکاریز کو 4 سیٹ کے سخت مقابلے میں شکست دے دی ہے. امریکہ کی میڈیسن کیز نے ایلینا کو ہرا کر ویمنز سنگل سیمی فائنل میں قدم رکھ دیے ہیں. اس کے ساتھ ہی فی الوقت نیوز اسٹوڈیو سے اتنا ہی. وزٹ کیجیے bolnews.com اور دیکھتے رہیے بول. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.